नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और इसी तरह से एक बहुत प्यारी रिवायत है हज़रत अबू इसहाक़ से कि मैंने बरा से सुना कि एक शख्स आया उनके यहाँ और कहा कि अबू अम्मारा, ये बताओ क्या तुमने हुनैन की लड़ाई के दिन पीठ फेर ली थी? उन्होंने कहा मैं इसकी गवाही देता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जगह से नहीं हटे, अलबत्ता जो लोग तुम में जल्दबाज थे उन्होंने अपनी जल्दबाजी का सबूत दिया था। कबीला हवाज़िन वालों ने उन पर तीर बरसाए थे। अबू सुफियान बिन हारिस रसूलुल्लाह के सफ़ेद खच्चर की लगाम थामे हुए था और आप फरमा रहे थे अनन नबी ला कज़िब, मैं अल्लाह का नबी हूँ, मैं झूठ नहीं बोलता और मैं इब्ने अब्दुल मुत्तलिब हूँ, यानी मैं अब्दुल मुत्तलिब की औलाद हूँ। बुखारी की 4318 नंबर रिवायत है, जिससे पता चलता है कि असल में जिस शेर के बारे में बात की गई वो बेहयाई के मज़ामीन रखता है या लग़्व और लायानी बेमकसद बातचीत, वो चाहे शायरी में हो या नसर में हो, हर सूरत में नापसंदीदा है। लेकिन दूसरी तरफ जो चीज़ पसंदीदा है उसके लिए सारी राहें खुली हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। आयत नंबर 70 है लियुनज़िर मन कान हय्यन व यहिक्कुल क़ौलु अलल काफ़िरीन, ताकि वो हर शख्स को खबरदार कर दे जो जिंदा हो और इनकार करने वालों पर हुज्जत कायम हो जाए। ताकि वो हर उस शख्स को खबरदार कर दे जो जिंदा हो, मुराद ये कि जिसका क़ल्ब, जिसका ज़मीर जिंदा हो। अब देखिएगा कि ये कुरान किस मकसद के लिए आया। कुरान को मुर्दा दिल कभी कबूल नहीं करते। वो दिल जिन पर दुनिया की मोहब्बत के ताले पड़े होते हैं, जंगालूद दिलों के अंदर कभी कुरान सीखने की ख्वाहिश बेदार नहीं होती, कभी अल्लाह के कलाम की तरफ तवज्जो करने की तमन्ना बेदार नहीं होती। उन दिलों में हमेशा अपनी मजबूरियां, मसाइल रहते हैं। असल में कुछ नहीं होता, असल में अल्लाह के कलाम से बेरग़बती। और जो अल्लाह से बेरग़बती इख्तियार करे, कलाम तो उसी का है ना, जो अल्लाह से बेरग़बती इख्तियार करे अल्लाह उसके दिल पर मोहर लगा देता और अल्लाह ताला उसको इस कलाम के करीब नहीं आने देता। तो ये कलाम तो इसलिए आया है ताकि वो हर उस शख्स को खबरदार कर दे जो जिंदा हो और इनकार करने वालों पर हुज्जत कायम हो जाए। तो यहाँ ये जो बात है ना, मन काना हय्यन, जो कोई जिंदा हो, इसके बारे में ज़हाक का कौल है कि इससे मुराद है मन काना आक़िलन, जो कोई अक्लमंद हो। तो अक्लमंद नसीहत कबूल करेगा और नादान नसीहत से भागते हैं। ये जो रिवायत थी आक़िल वाली, ये जामिल बयान की थी। और कतादा कहते हैं कि यहाँ ये जो बात है ना मन काना हय्यन, तो इससे दिल की ज़िंदगी मुराद है। ये जामिल बयान की रिवायत है। वो जैसे किसी ने कहा दिल मुर्दा दिल नहीं है, इसे जिंदा कर दोबारा, कि यही है उम्मतों के मर्ज़े कोहन का चारा। कि उम्मतों के पुराने अमराज का इलाज यही है कि दिलों को जिंदा किया जाए। और दिल को जिंदा करने वाला वो कलाम है जो अल्लाह ने आसमानों से उतारा। इसकी तिलावत, इसका तर्जुमा, इसकी तफसीर, इसको समझ कर पढ़ना, इस पर गौर व फिक्र करना, इस पर अमल करना, सभी कुछ दिलों की ज़िंदगी की ज़मानत है। जैसे अब देखिए कि ज़मीन पर, मुर्दा ज़मीन पर बारिश होती है, वो बारिश जिंदा कर देती है ज़मीन को, हरियाली उगती है। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कलाम के लिए मिसाल दी है जो वही की सूरत में नाजिल हुआ था, औ कसय्यिबिम मिनस समा, या जैसे आसमान में मूसलाधार बारिश। तो ये मूसलाधार बारिश वही की थी। कल जब ये वही नाजिल हुई तो किस तरह से पै दर पै वही नाजिल होती चली गई। आज हमारे पास ये वही किताब की सूरत में, लेकिन इसके अंदर दिलों की ज़िंदगी के लिए सारा सामान मौजूद है। बस अल्लाह से ये दुआ करने की ज़रूरत है कि या अल्लाह हमें इस कुरान की सच्ची मोहब्बत नसीब फरमा दे, इसके उलूम नसीब फरमा दे, और या अल्लाह हमें इस पर गौर व फिक्र करने की तौफीक अता फरमा दे।
وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ، اور کافروں پر انکار کرنے والوں پر حجت قائم ہو جائے. یعنی ایک ہی وقت ہے، کچھ لوگ تو اسے قبول کریں گے اور کچھ انکار کر دیں گے. تو اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں تاکہ انکار کرنے والوں پر حجت قائم ہو جائے. یا قتادہ کہتے ہیں ان کے اعمال کی وجہ سے کہ جب علم نہیں ہوگا تو عمل بھی اس کے مطابق نہیں ہوگا، اور جب عمل نہیں ہوگا تو ظاہر ہے کہ حجت قائم ہو جائے گی. اور یہ کافروں پر حجت قائم کر دے، مراد یہ کہ ادنا سا شبہ بھی نہیں رہ جائے گا جس کا وہ سہارا لے سکیں. یہ تفسیر سعدی کی روایت ہے. اور حقیقت یہ ہے جتنی بھی نصیحتیں کر لی جائیں، چاہے وہ نبی کرے یا نبی کے علاوہ لوگ، نصیحت تو وہی قبول کرتا ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے. سورہ یاسین ہی کی آیت نمبر 11 میں ہم نے دیکھا انما تنذر من اتبع ذکر، یقیناً تم اسی شخص کو خبردار کر سکتے ہو جو نصیحت قبول کرے. اور سورہ فاطر کی آیت نمبر 22 میں ہے وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَّن فِي الْقُبُورِ، اور تم ان لوگوں کو نہیں سنوا سکتے جو قبروں میں ہیں، یعنی جن کے دل مردہ ہو چکے، جو زندگی کے باوجود نہیں سن سکتے، یا قبروں والے جیسے نہیں سن سکتے، اسی طرح سے انسانوں کے اندر بھی ڈسیزن کرنے والی جو پاور ہے، جو اس کا دل ہے، جو اس کے اندر سب سے بڑی قوت والی چیز ہے، اگر وہ مردہ ہو جائے تو پھر اس کی حیات کا کوئی امکان باقی نہیں رہتا. آیت نمبر 71 ہے اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُم مِّمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ، کیا بھلا انہوں نے نہیں دیکھا کہ یقیناً ہم نے اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیزوں میں سے ان کے لیے مویشی پیدا کیے ہیں، پھر وہ ان کے مالک ہیں. اولم یروا، کیا بھلا انہوں نے نہیں دیکھا، انہوں نے غور نہیں کیا، یعنی ان مشرکوں نے، اللہ کی طرف توجہ نہ کرنے والوں نے اللہ کی قدرت کے مظاہر نہیں دیکھے. انا خلقنا لہم، کہ ہم نے ان کے لیے پیدا کیا ہے. یہ تو دل سے دیکھنا ہے. انسان اپنے دل سے غور و فکر کرتا ہے تو دل روشن ہو جاتا ہے، دل زندہ ہو جاتا ہے، انسان سبق لیتا. غور و فکر کرنے سے قرطبی کی روایت ہے فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ، پھر وہ ان کے مالک ہیں. یعنی اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیزوں سے اللہ نے مویشی پیدا کی. مویشی اللہ کی پیداوار ہیں، اور اہل عرب کے پاس کثرت سے مویشی ہوتے تھے. یہ وہ بزنس کرتے تھے مویشیوں کا، جانوروں کا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جانور بنائیں تو ہم اور مالک تم ہو جاؤ. کیا اس بات پر غور و فکر نہیں کرتے کہ تمہاری کیا کیفیت ہے؟ یعنی تم اس میں تصرف کرتے ہو جیسے چاہتے ہو. کچھ جانور ایسے ہیں جن کو تم کھا لیتے ہو، کسی کا دودھ پیتے ہو، کسی پہ سواری کرتے ہو، کسی کے بالوں، کسی کی کھال، کسی کی اون کو تم استعمال میں لاتے ہو. مالک بنتے ہو نا، یہ بتاؤ پیدا کرتے ہو. آیت نمبر 72 ہے وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رُكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ، اور ہم نے ان کو ان کا تابع بنا دیا تو ان میں کچھ ان کی سواریاں اور ان میں سے کسی کو وہ راہ دکھاتے ہیں. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ، اور ہم نے ان کو ان کا تابع کر دیا. یعنی یہ جانور کیسے ہیں؟ انسان سے سائز میں بڑے بھی ہوں تو انسان کے تابع ہو جاتے ہیں. اب دیکھیے کتنے بڑے بڑے جانوروں کو انسان قابو میں کر لیتا، اور کتنے چھوٹے جانور ہیں جو انسان کے قابو میں نہیں آتے. یعنی اگر ایک بچھو کو دیکھیں تو بچھو کو انسان باز نہیں رکھ سکتا، اللہ نے فطرت ہی ایسی بنائی. تو آپ یہ دیکھیے کہ دوسری طرف گائے ہے، بیل ہے، اونٹ ہے، بکری ہے، کس طرح سے اللہ نے انہیں قابو میں کر دیا. تو اللہ نے انہیں تسخیر کیا ہے، تم ان پر سواری کرتے ہو، تم انہیں ذبح کرتے ہو، تم ان کا دودھ استعمال کرتے ہو. یہ اللہ رب العزت کی رحمت کی وجہ سے ہے. اس سورۃ تفاسیر کی روایت ہے فَمِنْهَا رُكُوبُهُمْ، تو ان میں کچھ ان کی سواریاں ہیں. اور سورہ نحل کی آیت نمبر 8 میں ہے اس نے گھوڑے، خچر اور گدھے پیدا کیے تاکہ تم ان پر سوار ہو اور وہ زینت بنے. اور وہ بہت سی ایسی چیزیں پیدا کرتا ہے جن کو تم نہیں جانتے. یعنی ایسی سواریاں بھی جو آئندہ آئیں گی، آئندہ آنے والے دنوں میں تمہیں ملیں گی. وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ، اور ان میں سے کسی کو وہ کھاتے ہیں. جیسے سورہ غافر کی آیت نمبر 79 میں ہے اللَّهُ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَنْعَامَ لِتَرْكَبُوا مِنْهَا
लितरकबू मिन्हा ताकुलून, अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए मवेशी बनाए ताकि तुम इनमें से किसी पर सवारी करो और इनमें से किसी को तुम खाते हो। और इसी तरह सूरह अल-मोमिनून की आयत नंबर 21 में है, और यकीनन तुम्हारे लिए मवेशियों में एक सबक है, हम तुम्हें इनके पेट की चीज़ में से पिलाते हैं और तुम्हारे लिए इनमें से बहुत से दूसरे फ़ायदे भी हैं और इनमें से तुम खाते भी हो। फिर अब देखिए कि बात दूध की है। सूरह नहल में फरमाया कि हम खून और गोबर के दरमियान में से तुम्हें सफ़ेद मीठा दूध पिलाते हैं। यानी देखो तो सही, अल्लाह ने तुम्हारे लिए कैसा इंतज़ाम किया। आयत नंबर 73 है, वलहुम फीहा मनाफिउ व मशारिबु अफला यशकुरून, और इनके अंदर उनके लिए फ़ायदे हैं और पीने के लिए चीज़ें भी हैं, फिर क्या ये शुक्रगुजार नहीं होते। यानी देखो इसमें कितने मुनाफे हैं। जानवरों की ऊन में, बालों में, ऊँटों के बालों से फलासियाँ बनती हैं, भेड़ की ऊन से किस तरह वूल बनती है, किसी की जिल्द से, किसी के बालों से, किसी की खाल से, कितनी चीज़ों से इंसान फ़ायदे उठाता है। फिर इंसान इनसे कितनी चीज़ें अपने फ़ायदे के लिए हासिल करता है, जैसे जानवरों के दूध को इंसान इस्तेमाल करता है। अफला यशकुरून, करने वाला काम तो इतना ही था ना कि तुमने सब कुछ पाया तो तुम शुक्र अदा करते, क्या फिर ये लोग शुक्रगुजार नहीं होते। यानी ये बताओ कि तुम मेरे एहसान को, मेरी इताअत को, मेरी फर्मा बरदारी को कबूल क्यों नहीं करते। तुम्हें शैतान वसवसा डाल दे तो बहका के जहां जी चाहे ले जाए। अफला यशकुरून, क्या फिर वो शुक्र अदा नहीं करते। यानी इतनी नेमतें जिनसे अल्लाह ने नवाजा है, अल्लाह के लिए अपनी इबादत को खालिस नहीं करते। तुम अल्लाह की नेमतों से फ़ायदा उठाओ और इन नेमतों पर गौर व फिक्र करो और इबरत हासिल करो। ये तफसीर सादी की रिवायत है। तो बात है शुक्र की। वो इंसान जो मोहसिन के एहसान को पहचानता है वो शुक्र अदा करता है, जिसको एहसान की पहचान नहीं होती वो शुक्र अदा नहीं कर सकता। तो शुक्र वो अदा करता है जो नेमत को अपनी तरफ मंसूब नहीं करता। जो शख्स भी नेमत को अपनी तरफ मंसूब कर ले वो अल्लाह का शुक्रगुजार नहीं बनता। तो अल्लाह ताला ने सवाल किया है, अफला यशकुरून, क्या फिर वो शुक्र अदा नहीं करते। आयत नंबर 74 है, वत्तखज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन लअल्लहुम युनसरून, और उन्होंने अल्लाह ताला के सिवा माबूद बना लिए हैं कि शायद उनकी मदद की जाएगी। यानी इन मुशरिकों ने अपने रब को छोड़कर पत्थरों को माबूद बना लिया, लकड़ियों को माबूद बना लिया, अपने हाथ से बनाते हैं। जैसे इंडिया में देखिए 10-10 रुपए में माबूद बिकते हैं, उस खुदा को रेडियों पे ले जा के फ़रोख्त किया जाता है, फिर भी अक्ल में बात नहीं आती। फिर जब उससे जी भर जाता है फिर उसे फेंक देते हैं। खुदा ऐसा है उनका कि किसी किस्म की कुदरत ही नहीं रखता, जैसा जी चाहे कोई घड़ ले, जब जी चाहे तो उसे अपने से भी बड़ा बना ले, और जब जी चाहे तो उसे बाहर फेंक दे। वत्तखज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहा, उन्होंने अल्लाह के सिवा माबूद बना लिए हैं, लअल्लहुम युनसरून, कि शायद उनकी मदद की जाए। मुराद ये कि ये माबूद उनकी शफात करें। जैसे अहले मक्का का ये अकीदा था कि हम इन देवियों की पूजा नहीं करते, देवियाँ तो अल्लाह की बेटियाँ हैं, तो बेटियाँ बड़ा हक रखती हैं, तो ये अल्लाह से हमारे लिए सिफारिश करेंगी। बज़ाहिर तो बड़ी दिल को लगती है बात, लेकिन ये बात उन्हें बताई किसने कि वो अल्लाह की बेटियाँ हैं, हालांकि वो उन्हें अपने हाथों से घड़ते थे, अपने हाथों से उन्होंने ये बुत बनाए थे। हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम में से कोई अंगारे पर बैठ जाए, उसके कपड़े जल जाएं और उसका असर उसकी खाल तक पहुंचे, बात बड़ी अहम है। अगर कोई अंगारे पर बैठे, उसका असर कपड़े तक पहुंचे, कपड़ा जल जाए, कपड़ा फिर वो आग या वो असर खाल तक पहुंचे, ये उसके लिए कब्र पर बैठने से बेहतर है कि कोई किसी कब्र पर चला जाए
اور قبر والے کو پکارے۔ مسلم کی 2248 نمبر روایت نمبر 75 ہے، لا یستطیعون نصرہم وہم لہم جند محضرون، وہ ان کی مدد نہیں کر سکتے اور وہ ان کے لیے حاضر باش لشکر بنے ہوئے۔ یعنی یہ مشرکین کے خود ساختہ معبودوں کے باطل ہونے کا بیان ہے کہ یہ معبود خود کوئی قدرت نہیں رکھتے، جن کو یہ اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں، ان سے مدد اور سفارش چاہتے ہیں، اگر ان قبروں پر مجاور نہ ہوں، اگر لوگ ان کے پاس نہ جائیں تو قبریں ویران رہ جائیں۔ یہ اپنے لیے کچھ کرنے کے قابل نہیں۔ یا ان بتوں کو دیکھیے جن بتوں کی لوگ پرستش کرتے ہیں، اصل میں لوگ ان کے خدمتگار ہیں۔ اور کیسی بات ہے، جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب بتوں کو توڑا تھا تو اس وقت لوگوں نے یہی بات کہی تھی کہ ہمارے خداؤں کا یہ حال کس نے کر دیا۔ خدا وہ کیسا ہے جو اپنے آپ کو بدحال ہونے سے بھی نہیں بچا سکتا، اپنے آپ کو برے حالوں سے نہیں روک سکتا۔ لا یستطیعون نصرہم، یہ ان کی مدد نہیں کر سکتے، یعنی یہ بت نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں، نہ ان کی مدد کر سکتے ہیں، نہ نفع پہنچا سکتے ہیں، نہ نقصان۔ یہ اس طرح تفاسیر کی روایت ہے، اور یہی حال قبروں والوں کا ہے۔ لا یستطیعون نصرہم، وہ ان کی مدد نہیں کر سکتے، نہ وہ خود اپنی مدد پر قادر ہے۔ اگر کوئی مدد کر سکے تو اپنی مدد کر لے، قبر سے باہر آ جائے، دنیا میں دیکھنے کے قابل ہوئے، دنیا کو برت لے۔ دنیا میں کون سی چیز ہے جو کسی قبر والے کو نہیں چاہیے؟ زندگی، مال، آسائشیں، قوتیں، چاہنے والے۔ اگر کوئی کر سکے تو اپنے لیے کیوں نہ مدد کرے۔ لا یستطیعون نصرہم، وہ ان کی مدد نہیں کر سکتے، تو وہ اس کی استطاعت ہی نہیں رکھتے، مدد کرنے کی قدرت ہی نہیں رکھتے۔ تو استطاعت کی نفی سے باقی سارے کاموں کی نفی خود بخود ثابت ہو جاتی ہے۔ یہ روایت تفسیر سعدی کی ہے۔ وَهُمْ لَهُمْ جُنْدٌ مُحْضَرُونَ، اور وہ ان کے لیے حاضر باش لشکر بنے ہوئے۔ یعنی ان مشرکین کا یہ حال ہے کہ یہ خود قبروں والوں کے لیے لشکر بنے ہوئے، اپنی مدد خود بھی نہیں کر سکتے۔ وَهُمْ لَهُمْ جُنْدٌ مُحْضَرُونَ، اور وہ ان کے لیے حاضر باش لشکر بنے ہوئے۔ پھر اللہ کے پاس جب یہ سب جائیں گے، حاضر باش لشکر بھی، وہ بت بھی، ان کے پرستار بھی، تو ایک دوسرے سے بری الذمہ ہو جائیں گے۔ جن لوگوں نے معبود بنایا ان سے وہ لوگ بیزاری کا اظہار کریں گے جن کی پرستش ہوتی تھی یا جن سے کچھ طلب کیا جاتا۔ وہ کہیں گے ہم نے تو تمہیں اپنی عبادت کا حکم نہیں دیا تھا، ہم نے تو تمہیں اس راستے پر نہیں چلایا تھا۔ تو نہ بت کسی کے لیے نفع پہنچانے کے قابل ہیں، نہ قبروں والے۔ آیت نمبر 76 ہے، فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ إِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ، پھر ان کی بات تمہیں غم زدہ نہ کرے، یقیناً ہم جانتے ہیں جو کچھ وہ چھپاتے ہیں اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں۔ پھر ان کی بات تمہیں غم زدہ نہ کرے۔ بات کون سی تھی جو غم زدہ کرتی تھی؟ شاعر ہو، جادوگر ہو، دیوانے ہو، کاہن ہو، یہ باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عجیب لگتی تھیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ ان کا حقیقت سے تو کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن چونکہ آپ کے کلام کا اثر معاشرے پر مرتب ہو رہا تھا، اور جن لوگوں نے کفر کیا تھا وہ اپنی بات چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے، اس وجہ سے وہ جادوگری کا الزام لگاتے تھے۔ جیسے اخنس بن شریق اور ابو جہل ایک دوسرے سے بات چیت کرنے لگے۔ اخنس نے کہا کہ آپ یہ بتاؤ کہ محمد کے بارے میں تم کیا کہتے ہو، کیا وہ سچا ہے یا جھوٹا، یعنی تم اس کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہو؟ اس نے کہا کہ یعنی میں محمد کی بات کو کیسے مان لوں کہ انہوں نے جانور کاٹے تو ہم نے بھی کاٹے حاجیوں کی خدمت کے لیے، انہوں نے پانی پلایا ہم نے بھی پلایا، انہوں نے جو کام کیا ہم نے ان کا مقابلہ کیا۔ اب وہ کہتے ہیں بنی عبد مناف کہ ہم میں ایک نبی پیدا ہو گیا، اب ہم ان کا اس بات پر کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں؟
اگر ہم یہ تسلیم کر لیں تو لوایت، سقایت اور حجابت کے سارے ڈپارٹمنٹس جو ہیں یا یہ سارے عہدے یہ تو بنی عبد مناف کے پاس چلے جائیں گے. واللہ جب تک ہماری زندگی ہے، جان میں جان ہے، ہم ضرور مخالفت کریں گے. تو مخالفت کا سبب سمجھ آ گیا کہ اس میں دراصل حق کا انکار کرنا اس وجہ سے تھا کہ دنیا کے فائدے، اپنی دنیا کے فائدے میں وہ کمی دیکھ رہے تھے کہ ہم محمد کو تسلیم کریں گے تو اس کی ماننی پڑے گی. جو فرد بڑا تکبر کرنے والا ہوتا ہے وہ اسی وجہ سے حق کا انکار کر دیتا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں اس کا سچا علم بھی نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں بار بار ایسی مجالس میں شرکت کی توفیق بھی عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں ایسے کام زندگی میں کرنے کی توفیق دے جس سے وہ ہم سے راضی ہو جائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل تكلم والشجرة مني سيف الهم تراه استل سيف الهم تراه استل جفا الأصحاب يقتلني ترى